मोहम्मद फारूक नजर अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आज पीर की शाम है, 30 रबीउल अव्वल और 16 अक्टूबर है। उम्मीद है आप जहां भी प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर आफियत से होंगे। और हमेशा की तरह पीर के पीर हमारा सेगमेंट आज शाम तक हालात हाजरा पर मबनी, और मेरे साथ साथी मेजबान हैं आगा सैयद अली मूसी। उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मूसी साहब। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपकी खिदमत में, अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में मोहतरमाना सलाम अर्ज़ करते हैं। बहुत मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। और नाज़रीन, प्रोग्राम हस्बे मामूल करंट अफेयर्स पे इंटरनेशनल और नेशनल जो हालात हैं उस पर बात होगी। और बताता चलो आज अजान मगरिब है। दौरान प्रोग्राम 6:20 वहाँ एक वक्फा लिया जाएगा और उसके बाद वापस आके 7 बजे तक हमारा और आपका साथ रहेगा। एक मुनासबत यानी 16 अक्टूबर हम पाकिस्तान की जब बात करते हैं तो पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर जनाब लियाकत अली खान, उनका आज योम शहादत है। और कुछ टॉक शोज पाकिस्तान के मैं देख रहा था, लेकिन वहां किसी ने भी लियाकत अली खान से मुतालिक मैंने नहीं सुना कि कोई हेडलाइन में कोई ऐसी पट्टी चली हो या कोई खबर दी हो। अमूमन हम देखते हैं कि फलां गुलकार, फलां गुलकारा, फलां खिलाड़ी आज उसकी योम वफात है, आज उसकी बरसी है। हेडलाइन सुनते होंगे आप भी। लेकिन आज पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर जो उस वक्त के कंपनी बाग और मौजूदा लियाकत बाग रावलपिंडी में पाकिस्तान के बनने के तकरीबन 3 साल बाद ही शहीद कर दिए गए 1951 में। उनका आज योम शहादत था, लेकिन वो खामोशी से गुजर गया। लेकिन एलिबेट टीवी i40 न्यूज़ के नाज़रीन जानते हैं कि ऐसी खामोशियां जहां दीगर जगहों पे होती हैं, हम ऐसे खामोश होते नहीं हैं। और आज भी जहां पाकिस्तान जिस मंजिल पे खड़ा है, जो तनज़्ज़ुली जो सूरत हाल हम देखते हैं, शायद उसकी जो पहली ईंट है कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की रहलत के बाद फिर ये जो शहादत थी लियाकत अली खान की, वो रख दी गई थी। और अब वो पाकिस्तान की बुलंदोबाग जो अमारत है, यानी पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने वाली जो अमारत है, वो बिल्कुल मुस्तहकम है। और पाकिस्तान कैसे मुस्तहकम होगा वो हर दौर में हम ख्वाब देखते हैं। आगे चल के बात करेंगे। सबसे पहले उन 10 लाख फलस्तीनी जो बेघर हो गए हैं, उनके उस दुख दर्द में हम शामिल हैं। और अमन व अमान के हवाले से जो लास्ट प्रोग्राम में भी हमने बात की थी कि दुनिया भर के जो ताकतवर ममालिक हैं और जो दीगर ममालिक हैं, उन सबको अपना किरदार अदा करना चाहिए। लेकिन होता यह है कि कोई भी अगर एक इलाकाई मसला है, वहां पर चंद चौधरियों की आपस की जो बाहमी चपकलश है, उसके जिसे कहते हैं ना हाथियों की लड़ाई में घास भी मसला जाता है। तो ये सिलसिला कुछ ऐसे ही है। कुछ ऐसे ही जो मामलात हैं, कश्मीर का मामला है, फलस्तीन का मामला है, वो कई दहाइयों से इसी तरह जारी हैं, हल तलब हैं। लेकिन हल क्यों नहीं हो पाते, क्यों नहीं किए जाते, ये आपस की जो रस्साकशियां हैं बड़ी ताकतों की, ये उसी का खमियाजा वहां के अवाम भुगत रहे हैं। हालांकि एक रोड मैप हर जगह, हम मुझे याद आ रहा है यासर अरफात जब थे, तो उस वक्त से लेके अब तक जो है हम देखते हैं मुख्तलिफ अदवार में जी अमन मुआहिदा हो गया, बेहतरी हो गई, ये सब कुछ हो गया। लेकिन क्या वजूहात हैं, उन अमन मुआहिदों की खिलाफ वर्जी कौन करता है, ये सब हमारे सामने है। इस पर मूसी भाई अगर आप भी कुछ कहना चाहें, और फिर अगर हम जब पाकिस्तान में घुस गए फिर तो फिर वापस आना मुश्किल होगा। तो क्या है अपडेट और क्या सूरत हाल है अभी? असल में देखें, जहाँ पर बात इंसानी हकूक की होती है, वो तमाम चीज़ें हैं, उनको आप देखें कि अपने यूएनओ के चार्टर के हिसाब से चाहे वो कश्मीर हो, फ़लस्तीन हो या और मुख्तलिफ मकामात हों, वो बिल पास तो किए जाते हैं, वो सब चीज़ें, उस पर अमल दरामद नहीं होता। वहाँ पर जिस तरह से आपने सही बात है। इस्तिलाहन एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया चौधरी का, तो वो जी कुछ हाँ। लोग चौधरी हैं और वो अपनी चौधराहट करते रहते हैं, तो वो उसी तरह से मामला जो है वो मिस हैंडल होता रहता है। अब इस वक़्त आप देखें कि पूरी दुनिया में जो है वो मज़लूम के हक़ में आवाज़ अब आवाम की जानिब से उठती है। मगर हम देखते हैं कि वो रोडों पर आना या प्रोटेस्ट करना वो एक बात अपनी जगह पर है, मगर जहाँ से इम्प्लीमेंट होना है, हुकूमतों के जो प्लेटफॉर्म्स हैं वहां से इम्प्लीमेंट होता है, वहां से हम देखते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद नहीं होता। वहां पर ताकत का इस्तेमाल होता है, वहां पर देखा जाता है कि कौन किसके साथ खड़ा है और सुपर पावर्स किसके साथ है। तो जी ये तमाम चीजें हैं, इसी वजह से जो है वो इस्तेहसाल होता है। और बेघर चाहे वो यूक्रेन के हों, फिलिस्तीन के हों, कश्मीर के हों, कहीं के भी, अफगानिस्तान के हों, अजरबैजान के हों, बोस्निया के हों, कहीं के भी हों, जहाँ पर भी डिस्प्यूटेड हैं, जहाँ पर भी झगड़े चल रहे हैं, लड़ाई हो रही है, लोगों के घर बर्बाद हो रहे हैं,
تو یہ ایک مہاجرین کا سیلاب دنیا میں زیادہ سے زیادہ ہر آنے والے دن میں بڑھ رہا ہے. مطلب اس کو یوکرین میں ہوا، یورپ نے اکوموڈیٹ کیا، یو کے لوگ آئے، ادھر گئے، کینیڈا تک گئے. اب یقیناً اب یہاں پر فلسطین کا معاملہ ہے، اب یہ پورے گلف میں اس کی ویو ہے. ابھی تو جارڈن اور ایجپٹ اس سے جو ہے وہ بالکل سامنے ہے، مگر یہ چیزیں پھیلتی ہیں. تو اب اگر ایسے فرنٹ اور کھلتے رہے اور یہ چیزیں ہوتی رہیں تو آپ سوچیں کہ یوں ہی لوگوں کو جو ہے وہ زندگی چلانی مشکل ہوئی بھی اس وقت کووڈ کے بعد. مہنگائی جو ہے، اور نہ کہ لوگ ڈسپرس ہو کر اپنے گھروں کو چھوڑ کر اور لاکھوں کی تعداد میں کسی دوسرے ملک میں اس کی اکانومی جو یوں ہی زبو حالی کا شکار ہے وہاں پہ پہنچ جائیں. تو اور وہاں پر جو ہے ایک نئے جو پرابلمس ہیں وہ وہاں پہ پاپ اپ ہو جائیں گی. ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے، مگر انفارچونیٹ وہی معاملات ہیں کہ کچھ لوگوں کے ہاتھ میں قوت ہے اور طاقت ہے اور وہ اپنے حساب سے اس دنیا کو چلانا چاہتے ہیں. نام انسانی حقوق کا وہ تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہیں، مگر انسانی حقوق کہاں ہیں؟ کشمیر میں جی ہاں انسانی حقوق جی کہاں ہیں؟ اس کو آپ نے جیل کے اندر پورا ایک جیل خانہ کیا ہوا ہے، جیسے غزہ ہے، جیسے کشمیر ہے، جیسے چیزیں ہیں. 70 لاکھ تو فلسطینی جارڈن کے اندر ہیں. مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ آرام سے مار کے ڈھکیل دو ادھر. تو آپ یہ سوچے گا آدمی اپنا پورا گھر بار چھوڑ کے اس کو ڈھکیل دیا جائے، یعنی صفر پہ آ جائے، زیرو پہ آ جائے، وہاں سے دوبارہ وہ شروع ہو. وہاں کیا کرے گا؟ ایک نیا کلچر ہے، نئی سوسائٹی ہے. مطلب یہ کہنا آسان ہے. اس وقت جو ہے وہ مطلب کہیں سے کوئی آواز جو ہے وہ مظلوم کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ آواز اٹھ رہی ہے، مگر نحیف ہے، بہت کمزور اور نحیف آواز ہے. اس طرح سے نہیں ہے کہ ایک انسانوں کے معاشرے میں اور انسانوں کے ساتھ ہی ہو اور انسان ہی طاقتور ہو اور وہ دوسرے انسان کی تکلیف کو محسوس نہ کر سکے. اس کو کیا کہیں گے؟ اس کو ہم آخر نام بیسی کیا دیں گے؟ یہ جی پرابلم ہاں ہے. جی ہاں جی ہاں بالکل. اور کچھ سفارتی طور پہ کوششیں ہو رہی ہیں، اور سعودی عرب کا سنا جا رہا تھا کہ وہاں امریکی وزیر خارجہ گئے ہیں، اور جو ایک کلوزنس نظر آ رہی تھی شاید وہ ظاہری طور پہ فی الحال رک گئی ہے. چلیں اس پہ جو اپڈیٹس ہیں انشاءاللہ آئندہ پروگرامز میں بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن یہی ہے کہ جہاں بھی بے گناہ انسان شہید کیے جا رہے ہیں، قتل کیے جا رہے ہیں، اس پر اب یہ تمام اقوام، تمام جو جگہ ہیں وہاں پر ان کے حق میں مظاہرے بھی ہو رہے ہیں اور ان کے لیے آواز بھی اٹھائی جا رہی ہے. اور جیسے موسی صاحب نے کہا کہ عموماً دیکھا گیا ہے، اور اس سے پہلے جب عراق وار جب شروع ہوئی تھی 90s میں، تو یہاں ملین مارچ کا بہت بڑا تذکرہ ہے لندن میں، کہ حکومت یہاں کسی اور طرف تھی لیکن لوگوں نے یہ ضرور یہ دیکھا تھا کہ وہاں پر کوئی ایسی تنصیبات ایٹمی نہیں بنائی جا رہی ہے جس کے حملے کے اوپر ایک جواز بنایا جا رہا ہے. 9/11 کے معاملات ہوئے، اس میں بھی دو رائے موجود ہے کہ آیا یہ کیسے ہو سکتا ہے. پرویز مشرف صاحب کا ایک انٹرویو جس میں انہوں نے کہا جی اسامہ بن لادن پاکستان میں مل گئے تو ISI کہاں تھی؟ تو مشرف صاحب نے جواب دیا کہ چلے ہم تو ایک بار کوئی بیٹھ گئے یا ہمیں موقع پتہ نہیں چل سکا، تو یہ ISI جو ہے وہ ہو گیا. لیکن امریکی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں وہ کہاں تھی جب 9/11 میں 3-4 جگہوں سے آپ کے پلین جو ہیں وہ اغوا بھی ہوتے ہیں اور ایک ٹارگٹ پہ ہٹ کرتے ہیں، تو آپ کہاں سوئے ہوئے تھے؟ تو جوابات بھی ہیں، اگر سوالات اٹھتے ہیں جوابات بھی ہیں. لیکن پنجابی میں کہا جاتا ہے نا ڈاڈے دا ستی نہیں سو، یعنی اس کا پہاڑا، اس کا میتھس جو ہے وہ الگ ہی ہے. تو الگ یہی آج کل دنیا کا طریقہ کار ہے. کشمیر کی بات ہو رہی ہے 5 اگست 19 کے بعد، وہاں پر انہوں نے تمام جو تبدیلیاں، آئینی تبدیلیاں کی ہیں، کوئی ان کو روکنے والا نہیں، کوئی ان پر بات کرنے والا نہیں، کیونکہ اب وہ کہا جا رہا ہے کہ بہت زیادہ ایک معاشی طور پہ ایسے مستحکم ملک ہیں کہ جس کی ناراضگی کوئی ایٹمی طاقت یا کوئی دیگر ممالک وہ مول نہیں لے سکتا. تو یہ جو ناہمواریاں ہیں معاشرے میں، یہ پھر اس قسم کی جو سانحات ہیں، یہ جو جنگیں ہیں، یہ جنم لیتی ہیں. جب تک ان سے ہینڈل نہیں کیا گیا سنسیئر ہو کے، تب تک ایسے معاملات پہ قابو نہیں پایا جا سکتا. آتے ہیں اب جی شہید لیاقت علی خان کے اوپر، پاکستان کے پہلے پرائم منسٹر. تھوڑا ہم کیونکہ موازنہ بھی ہفتے کو انڈیا پاکستان کا میچ تھا، آج بھی میں بھی خود بھی کرکٹ کا بڑا شائق ہوں، کھیلی بھی سب کچھ. آگے پروگراموں میں ہم اس کا جو ہے وہ پوسٹ مارٹم کرتے رہیں گے، روتے رہیں گے، افسوس کرتے رہیں گے کہ 8 ورلڈ کپ ہو گئے، ہم انڈیا سے کیوں ہارتے ہیں. اچھی بات ہے، کھیل میں چلے ہار جیت ہوتی ہے. یہاں پہ بھی اگر انگلینڈ کی فٹ بال کی ٹیم ہارتی ہے، وہ بھی کہتے ہیں کہ سن 64 کے بعد ہم ورلڈ کپ کے فائنل میں کیوں نہیں پہنچے. ٹھیک ہے، یہ الگ معاملہ ہے، جذبات ہیں ہمارے، ہوتے ہیں. لیکن جہاں پر انڈیا کے ساتھ ہمیں صحیح معنوں میں کمپیٹ کرنا ہے، موسی بھائی
ایام आज़ाद से पहले मोदी साहब का वो बयान कि अब हमें पाकिस्तान के बारे में कुछ सोचना नहीं चाहिए, हमें अपना जो एक दुश्मन भी है उसको भी बुलंद रखना है, किसी और मुल्क से टक्कर लेनी चाहिए। पाकिस्तान तो अब उनके अल्फाज में क्या दोहराऊं कि पाकिस्तान खुद ही जो है वो अपने खात्मे की तरफ है। तो इसका आगाज हुआ उन 3 सालों में जब कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह चले गए दुनिया से। उसकी भी किताबें लिखी हुई हैं, क्या वजूहात हैं, किसी ने खोज नहीं लगाई। लियाकत अली खान को शहीद कर दिया गया जलसा आम में, उसका जो कातिल है वक्ती तौर पे तो मारा गया, लेकिन उसके जो सहूलतकार थे, क्या वजूहात थी, वो आज तक पता नहीं चली। लेकिन उसके जो नताइज हैं, जो उसके जिनको समरात मिले, एक होता है ना कि कोई भी जुर्म होता है, देखा जाता है, अगर तफ्तीश की जाती है तो उसका बेनिफिशरी कौन है, उसका फायदा, उस निजाम में जो हलचल हुई उसका फायदा किसको हुआ, तो वो हमारे सामने है। अब पिछले दिनों इंडिया में G20 इजलास हुआ तो मीम्स बनी हुई थी सोशल मीडिया पे कि भाई आपकी मईशत से मुतालिक आपके आर्मी चीफ कहाँ हैं, आपकी जो ये सारी जो 20 ममालिक के सरबराह आ गए, तजारती सरगर्मियों के ऊपर बात होती है। तो ये कैसा मुल्क है कि जहां पर वहां के अस्करी इदारे जो हैं वो बिल्कुल लाताल्लुक हैं। तो एक तंज था जिस पर काश हम भी इस पे थोड़ा सा कोई होश के नाखुन लें, और जो सही मानों में जहां हार नजर आ रही है और जिसकी वजूहात हैं, जहां हम ये कहते हैं कि बाबर आजम ने अच्छे फैसले नहीं किए, एक खेल है, हार जीत है, उससे कोई हमें कोई जज्बाती तौर पे तो चले नुकसान हुआ, लेकिन जो मुल्क को चलाने वाले बाबर आजम हैं, मेरी मुराद वो मुल्क के चलाने वाले आर्मी चीफ हैं, मुल्क के चलाने वाले वज़राए आजम हैं, जिनके यहाँ मोदी साहब साड़ियां लेके आ जाते हैं, शादी पे आ जाते हैं, और चंद सियासी जमातों के रहनुमा उनके जाती मरासम होते हैं, वो ठीक है, और चंद हमें पता नहीं चलता कि ये कारगिल का सानिया क्यों हो गया, क्यों बंद हो गया, क्या हमने अचीव किया, तो कुछ इसमें हमें कोई बताने वाला नहीं है पाकिस्तानी। तो ये वो सवालात हैं कि क्रिकेटर्स के अलावा हमें बहसियत कौम उन लोगों से पूछने चाहिए कि जो हमारी तकदीर के साथ खेलने वाले हैं, जो क्या वो ब्लंडर्स थे। लियाकत अली खान का जो कत्ल के बाद फिर मार्शल आ गया अयूब खान का, कई साल वो रहे। भुट्टो साहब जो हैं वो एक सियासी लीडर बन के सामने तो आए, लेकिन वो कहां से आए और फिर उनका अंजाम क्या वो हमारे सामने है। फिर जिया साहब आ गए, 10-11 साल उन्होंने जो किया, वो तो मुसी भाई शायद ये प्रोग्राम ही खत्म हो जाए अगर उनको मैंने माइक दिया, जो सियासी दौर में कुछ मामलात खराब हुए हैं। तो ये ऐसे ऐसे वाकयात, ऐसे ऐसे मामलात हैं कि जिनके ऊपर हमें सदमे का इजहार तो करना ही चाहिए, लेकिन उसकी तहकीकात उसी तरह ही कर लें चलें कि हमें हाँ जी टॉस जीतकर बैटिंग करनी चाहिए थी कि फील्डिंग करनी चाहिए थी। सारी कौम इसके ऊपर तो सरदर्दी दिखाती है, लेकिन यहां लियाकत अली खान के बाद मार्शल क्यों लग गया, किसने लगवाया, ज़ियाउल्लाह क्यों आया, परवेज मुशर्रफ साहब ने NRO क्यों दे दिया, हालांकि वो खुद इस गलती का इकरार करते रहे। आज एक आखिरी बात करके फिर मुसी भाई, फरख हबीब जो PTI के एक रहनुमा रहे हैं, उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने इस्तेकाम पार्टी में शमूलियत की। इससे पहले सदाकत अब्बासी आए हैं, उस्मान डार आए हैं, उनका एक अलग तरीकाकार था, टीवी इंटरव्यूज में वो आए। लेकिन फरख हबीब ने बहुत सी 90% बातें जो उन्होंने इमरान खान से मुतालिक, उनकी सोच से मुतालिक की हैं, बिल्कुल ठीक हैं। हम भी इस पर अपनी आवाज बुलंद करते रहे हैं। जो उन्होंने कहा कि चेयरमैन तशद्दुद पर उकसाते रहे और वो चाहते थे कि लोग उनके लिए सड़कों पर निकलें, और फिर उनका तदब्बर जो इमरान खान किया उन हवाले से भी उन्होंने बात की। लेकिन जो उन्होंने पार्टी ज्वाइन की है वो कैसे पैदा हो गई, जहांगीर तरीन के पास बहुत बड़ा विजन है, वो उन्होंने कैसे कह दिया, तो ये आसमान से गिरा खजूर में अटका, और बड़ी एक अजीबोगरीब खजूर में अटकने वाली बात है। इस्तेकाम पार्टी इमरान खान के बिल्कुल जो स्पोक्समैन थे, फयाज चौहान, फिरदौस आशिकावान, शहबाज गिल, ये इमरान खान की माइंडसेट बताता है। कोई भी लीडरशिप है ना, अब वो आपको जो उनके इर्द गिर्द जो लोग होंगे वो बताएंगे कि इस लीडर का क्या माइंडसेट है, ये अपने मद्दे मुकाबल लोगों को कैसे गालम गलोच ब्रिगेड के साथ कुचलना चाहता है। जावेद हाशमी साहब धरने के बाद उन्होंने किनारा कशी करा दी गई, PTI से निकाल दिया गया। फौजिया कसूरी जो एक खातून थी उनको साइडलाइन कर दिया गया। इसके अलावा जस्टिस वजीउद्दीन, उन्होंने आवाज उठाई थी कि ये पार्टी इलेक्शन में आपका पैसा चल रहा है, उनको साइडलाइन कर दिया गया। तो इमरान खान बहैसियत लीडर जो हैं
ان کے اندر جو نقائص تھے یہ بالکل جو فرق حبیب نے بتائے ہیں کہ وہ ایک اکسا رہے تھے اداروں کو. تو افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ صرف عمران خان کی پلاننگ نہیں تھی. مجھے کیوں نکالا یہ نواز شریف صاحب بھی کہہ چکے ہیں. تصاویر لگا کے جلسوں میں مریم صاحبہ جو ہیں وہ 5 وانٹڈ لوگوں کی وہ بات کرتے رہے ہیں, اور وہ خود کہتے رہے کہ ہماری عمران خان سے لڑائی نہیں ہے, ان کو لانے والوں کے ساتھ ہے. یہ تو میاں صاحب کی بات ہوئی. زرداری صاحب کن کی اینٹ سے اینٹ بجانا چاہتے تھے؟ تو اینٹ سے اینٹ سبھی بجانا چاہتے تھے, بس یہ ہے کہ داؤ کس کا لگا, عوام کس کے بہکاوے میں زیادہ آ گئی. تو یہ عمران خان ہی کی جماعت تھی جو ان کی معزولی کے بعد یا رجیم چینج سے پہلے وہ سرحد یا خیبر پختونخوا کے بلدیاتی الیکشن میں ان کو حلقوں میں مار پڑ رہی تھی. عوام ان سے ناراض تھی, عوام ان سے نالاں تھی, اور ان کو اپنے ووٹ کے ذریعے ان کو سزا دے رہی تھی. لیکن عمران کو ہیرو بنا دیا گیا دوبارہ کہ وہ اب پابند سلاسل ہے. ایک ایک دن جو ان کا جیل میں گزر رہا ہے وہ ان کے کریڈٹ میں جا رہا ہے. چاہے فاروق حبیب ایک کیا سینکڑوں فاروق حبیب ان کی پریس کانفرنس آ جائے, لیکن جو گیلپ سروے بتا رہا ہے کہ 60-70% عمران خان کی پاپولیرٹی ہے, وہ ساری چیزیں وہ بھول جائیں گے کیونکہ آپ نے خود عمران خان کو ہیرو بنا دیا. یہ جو ہمارے ریاستی ادارے ہیں انہوں نے عمران خان کو ہیرو بنا دیا ہے. اب عمران خان نہ نگلے جائیں گے نہ اگلے جائیں گے. اب ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا. پہلے تو ہوتا تھا اگل دیا, نواز شریف کو باہر نکال دیا, بھٹو صاحب کو بالکل ہی سائیڈ لائن کر دیا, گزارا ہو گیا. لیکن اب یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ ان کے ساتھ کرنا کیا ہے. فرق حبیب آئیں کسی پارٹی میں چلے جائیں, وہ 100 باتیں کریں, عوام اب ان کو اس طرح سے ہٹا نہیں سکتے کیونکہ اس وقت جو مظلومیت کا ایک جو سائیڈ ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے. تو یہ کچھ اپڈیٹس تھی, آگے چل کے بھی کچھ بات ہوگی. 40 روپے پیٹرول سستا ہوا ہے, چلیں کچھ نہ کچھ اونٹ کے منہ میں زیرہ ہی صحیح, کچھ نہ کچھ بہتری ہوئی ہے. تو ناظرین آپ کی کالز بھی کھلی ہیں, لیکن سب سے پہلے مصر صاحب لیاقت علی خان جو اینٹ رکھی گئی اور آج تک کے جو معمولات ہیں کاش ایسے نہ ہوتے, اور کاش ہماری عوام اور ہمارے ملک چلانے والے اتنا ظلم نہ کرتے. لاسٹ پروگرام میں بھی میں نے بات کی تھی, فلسطین جو ہے وہ اجڑ کے دوبارہ آباد ہو جائے گا, بغداد کی جو گلیاں ہیں وہ دوبارہ آباد ہو جائیں گی, ہو گئی. افغانستان ہم سے بہتر ہو رہا ہے, لیکن اگر پاکستان اس نام نہاد امن و امان میں رہا تو خدا نخواستہ ان جنگ زدہ علاقوں سے بھی بری صورتحال ہوگی اگر ہم نے ہوش کے ناخن نہ لیے. جی, قوم کو 70 سال لگ گئے یہ سمجھنے کے لیے کہ لیاقت علی خان کے ساتھ ہوا کیا تھا. صحیح بات. 70 سال لگ گئے قوم کو. اب لوگوں کی سمجھ میں آیا ہے کہ لیاقت علی خان کے ساتھ کیا ہوا, پھر بے نظیر بھٹو کے ساتھ کیا ہوا, اور یہ سارا سلسلہ ہوا کیسے. پاکستان جو کہ ایک جمہوری آئیڈینٹی رکھتا ہے, اس کے ساتھ جمہوریت کے ساتھ ہوا کیا, جمہوریت کے نام پہ کون لوگ لائے گئے, کہاں سے آئے, اور اس کے اندر جو ایک سسٹم رائج کیا گیا وہ کیا ہوا. اور اس میں 2 جنریشنز لگ گئی باقاعدہ اس کو برین واش ہونے میں, اور اب لوگ ان خبروں پر اعتماد کرتے ہیں جو ٹی وی پہ چلتی ہیں, نامعلوم افراد آئے مار گئے, لوگ سمجھتے ہیں واقعی میں نامعلوم ہوتے ہیں, حالانکہ ڈیجیٹل ورلڈ میں کوئی نامعلوم نہیں ہوتا. ڈیجیٹل ورلڈ میں کوئی نامعلوم نہیں ہوتا. مشتعل ہجوم آیا, سارا ملیا میٹ کر گیا. مشتعل ہجوم, یہ مشتعل کون لوگ ہیں, یہ مشتعل کیوں ہوئے ہیں, اور قانون کہاں ہے جو ان کو مشتعل ہونے کے لیے روڈوں پہ ڈنڈے دے کے کھلے عام چھوڑا ہوا ہے کہ جو جی میں کرو. مشتعل ہجوم کون ہے؟ تو یہ جو اصطلاحات ٹی وی پہ چلتی ہیں یا پھر کسی بھی ادارے کے اسپوک پرسن کا آپ بیان دیکھیں گے کم, اور نیچے جو لوگ ہیں کسی ایس ایچ او کے نام سے چل رہی ہے بغیر وردی میں, یعنی کہ جو خود ایک جرم ہے, سادے کپڑوں میں اور ہاتھ میں رائفل ہے اور اس کو چلایا جا رہا ہے. یہ کون ہے؟ یہ منظور نظر ہے بڑی ایجنسیوں کے, تو وہ چل رہا ہے. مطلب یہ جو زہر ہے جو کہ ایک انٹرنیشنل میڈیا میں آپ دیکھیں تو مطلب اس پر ایک مذاق اڑے گا دوسری کمیونٹی میں, اور لوگ اس کے عادی ہو گئے. تو یہ ایک جنریشن سے نہیں ہوا ہے, یہ 2 جنریشن لگائی ہیں ان چیزوں کا عادی بنانے کے لیے. بالکل کہ آپ تحمل کر لیں کہ آپ بنانا ریپبلک میں رہتے ہیں اور یہاں پر کسی کی جان مال عزت آبرو کی کوئی ویلیو نہیں ہے. یہ بتانے کے لیے لیاقت علی خان سے لے کے عمران خان تک کا سفر ہے جو کہ آپ نے پڑھنا پڑے گا اور کرنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا. 70 سالوں میں اب لوگوں کی سمجھ میں آیا کہ لیاقت علی خان کو مار کے کون بینیفیشل تھا اور کس کو فائدہ ہوا, اور تسلسل کے ساتھ کون شطرنج کھیلتا رہا.
دیر لگ گئی، کافی دیر ہو گئی، مگر یہ کہ ہم لوگوں کی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا۔ رہی بات عمران خان کی، تو کامل تو کوئی بھی نہیں ہے، کامل تو کوئی بھی نہیں ہے نا، جو خدا نے جن کو بالکل معصومین صحیح، قرار دیا ان کے علاوہ کوئی بھی انسان کامل نہیں ہے۔ کوئی کوئی بھی نہ نہیں، کوئی عیب، صحیح کوئی نہ بات، کوئی چیزیں انسان کے اندر ہوتی ہیں، کسی میں عیب کم ہوتے ہیں، اچھائیاں زیادہ ہوتی ہیں، کسی کے اندر اچھائیاں کم ہوتی ہیں، عیب زیادہ ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح ملا جلا معاملہ چلتا ہے۔ عمران خان کی جہاں تک بات ہے، میں نے آپ سے پچھلی دفعہ بھی اس پروگرام میں کہا تھا کہ لوگوں کے لیے باکس آفس کے اوپر جو ہے وہ جب فلم آ جاتی ہے تو اس کے لیے ولن اور ہیرو کے اندر تضاد وہ محسوس کرتے ہیں، مگر جس کی فلم ہوتی ہے اس کے لیے دونوں برابر ہیں اور ساتھ بیٹھ کے وہ شوٹنگ بھی کراتے ہیں۔ تو ہیلو السلام علیکم۔ یہ فلم ہے، بالکل تو صحیح، ان کے 3.5 سال دیکھے جائیں تو اس کو کور کیا گیا، ہیلو جیل میں السلام ڈال دیا، علیکم۔ ان کی جی پاپولیرٹی میں ہو آ گئی۔ رہا آپ کالر کو لیں پہ بات کرتے ہیں ہوں، جی انشاءاللہ۔ ہیلو جی وعلیکم السلام بھائی، السلام کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ جی جی میں فیصلہ آباد سے میں نجمہ بات کر رہی ہوں۔ اچھا بہن میں جی، ابھی ایران سے آئی ہوں زیارات کر کے نا، اچھا بیٹا میرا ماشاء درس سے ادھر پڑھتے ہیں نا، ماشاء ان اللہ، کے ساتھ گئے ہوئے تھے تو ہم واپس آئے ہیں۔ جی تو ماشاء اللہ سے ایرانیوں نے ہماری بہت خدمت کی تھی، ماشاء بہت اللہ، موقعات تھے۔ ٹھیک ہے، جی میں ام نجمہ بات کر رہی ہوں۔ جی بات آپ کی پہنچ جی گئی ہمارے ناظرین تک، زیارات کر کے آئے ہیں، مبارک ہو زیارات اس کر کی، کے آئے، ایرانیوں نے بہت خدمت کی ہماری، ٹھیک ہے، اور پاکستان کا علاقہ ہمیں 2 دن 3 دن وہاں رہنا پڑا۔ ٹھیک ہے، تو انہوں نے ہر چیز اتنی مہنگی، ہمارے فرش پہ لیٹ کے آئے ہیں اور اینٹوں پہ لیٹ کے آئے ہیں، لیٹرینیں وہ اتنی گندی غلیظ جی ہاں، اور ریت مٹی اتنی۔ ان کی مرضی یہ ہے کہ ہم نہ زیارات کرنی چھوڑ دیں۔ جی پاکستانی فوج یہ چاہتی ہے کہ اگر ٹھیک ٹھاک امیر ہیں، لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم زیارات پہ ادھر جانا جائیں چھوڑ نا، دیں، صحیح، لیکن ہم زیارات چھوڑنے کی بجائے نا ہم ڈبل تو ہو سکتے ہیں لیکن زیارات نہیں چھوڑ سکے۔ ماشاء اللہ، بہت مشکل میں وقت گزارا ہم نے، ہاں 350 بسیز تھی ہماری، جی، 7 فوج کر دی تھی ہماری، اچھا اور ہمیں 9 بجے سے لے کے 1 بجے تک بسیز میں بند کر دیا، اے سی بھی نہیں تھا، اچھا، اور اتنی ہم نے دعائے توسل، دعائے نتبہ بہت زیادہ پڑھا سب بسیز والوں نے، تب 10 بجے انہوں نے ہمیں نکالا۔ بہت مشکلات چلیں سے یہ آئے جو ہیں۔ اس پر آواز اس پہ بھی بلند کرتے ہیں، بہت شکریہ بہن، اور بہرحال وہی بات جن کی یہ خیال ہے کہ زائرین جائیں گے نہیں، بڑے بڑے وہاں پہ تو قتل عام کر دیے گئے، اس طرح کے حربے بھی استعمال ہو گئے، یہ کچھ صعوبتیں یا مشکلات، یہ تو ایک اور ایمان تازہ ہوتا ہے بندہ، اور جو ہے وہ خوشی کے ساتھ جاتا ہے۔ تو ایک ہماری جو حکومت کی، تھوڑا اسی اینگل سے موسیٰ بھائی آپ بھی بات کیجیے گا، ویسے تو زائرین یا جو ایک ریلیجیس جو ٹورزم ہے اس کے اوپر بہت زیادہ ہمارے زور دیا جاتا ہے۔ کرتارپور کا جب بارڈر کھولا تو پتہ نہیں ہمارے سکھ بھائیوں کے لیے بڑا اچھا کیا، ان کے مذہبی جو ان کی املاک ہے ان کے اوپر لوگوں کا آنا جانا، بہت سی سہولت دے دی گئی، ایسے ایسے گاؤں دیہات جہاں پر بجلی یا سڑک کا نام و نشان نہیں تھا وہاں پر وہ بچھایا گیا، بہت اچھا کیا۔ لیکن یہ کیا معاملہ ہے بھائی کہ جہاں پر لوگ پہلے سے ہی جا رہے ہیں اور جو آپ کا ایک اولین ترجیح ہے پاکستان کے شہری ہیں، تو ان کو آپ اس قسم کی سہولت دیں گے، اور جیسے ہی بارڈر کراس کیا، جیسے بہن نے بتایا کہ پھر وہاں پہ صورتحال بدل گئی، تو یہ کیا صورتحال؟ اس کی تو جتنی مذمت کی جائے کم ہے، اور جتنی بہتری کے لیے کچھ اقدامات حکومت کو کرنے چاہیے وہ کرنے چاہیے۔ جی مفتی صاحب پہلے اس پہ بات کریں پھر میں کال لوں گا۔ تمام مذاہب کا احترام کرتے ہیں، چاہے وہ آپ نے اچھا کرتارپور کی کہہ لیا، یا امرناتھ یاترا ہو، یا عیسائیوں جی کے جی مقدس مقامات ہوں، یا یہودیت کے مقدس مقامات ہوں، یا بدھا کے مقدس مقامات ہوں، تمام جو مذاہب دنیا میں رائج ہیں ان سب کا احترام کرتے ہوئے ہم یہ بات ضرور کہیں گے کہ ہماری ایک تاریخ ہے، کربلا المقدسہ کی زیارات کی ایک تاریخ ہے، اور اس تاریخ میں قربانیاں دی جاتی رہیں، قربانیاں لی جاتی رہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ صریحاً بالکل حق اور باطل کو جدا کر دینے والا واقعہ ہے۔ تو اس کا موازنہ کسی بھی اور زیارت کے ساتھ، کسی بھی اور مذہبی رسم کے ساتھ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس میں بالکل دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ایک طول تاریخ ہے، یہ نہیں کہ ایک حکومت آئی تھی وہ دشمن تھی اور وہ جو ہے وہ ظلم کرتی تھی، نہیں، یہ پوری تاریخ ہے، 1350-1400 سال کی تاریخ ہے، جس کو اگر آپ ملاحظہ فرمائیں اور اس کے اوپر مراجعت کریں ہمارے ناظرین، اور دیکھیں تو کربلا کی زیارت کبھی بھی آسان نہیں رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے
کہ طاغوت کا دل دہلانے والی ہے اور حق کو باطل سے جدا کر دینے والی ہے. تو اسی لیے جہاں پر بھی باطل صحیح ہوگا بات. اس کو گھبراہٹ ضرور ہوگی. وہ کسی بھی اور زیارت کے لیے وہ سختی نہیں کرے گا، اس سے سیاسی فائدے اٹھائے گا، اس سے اس کے جو ہے وہ ایک اکنامیکل فائدے اٹھائے گا، مگر یہاں پر وہ اکنامیکل فائدوں کو بھی نظر انداز کر دے گا، کیونکہ یہاں پر معاملہ حق اور باطل کا ہے اور یہ ہماری تاریخ رہی ہے. تو اس کو میں سم اپ کرتا ہوں انہی دو جملات کے ساتھ، صحیح. کیونکہ اس کو ہم جتنا پھیلائیں گے پھر ان دی اینڈ رزلٹ یہیں پہ آ کے جو ہے وہ بات رک جائے گی کہ حق اور باطل کا مارکا ہے. بالکل صحیح. اور چلیں، جو لوگ نہیں مانتے موسوی صاحب، حق و باطل کا نہ مانے، ایز اے پاکستانی شہری، آپ نے وہ کہاں ابھی چرچی جو ہیں وہ جڑا والا میں، وہاں پر آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھا کیا. وہاں پر جو چرچی جلائے گئے ان کی تعمیر ہو گئی، انٹرنیشنل میڈیا کے وہاں پر دورے ہوتے ہیں، وزٹ کروائے جاتے ہیں، بتایا جاتا ہے. بہت اچھا کیا. آپ کو اس دوسرے درجے کے شہری کے طور پہ تو لے لیں، آپ ایسا نہ کریں جی، حق و باطل نہ مانیں. آپ شیعہ کو آپ کے نظر میں وہ کافر ہیں، کافر رہنے دیں. تو لیکن جہاں آپ جو واقعی جو حقیقی معنوں میں غیر ملکی ہیں، غیر مسلم ہیں، ان کو تو آپ انٹرنیشنل دباؤ کے تحت سب کچھ جو ہے وہ راتوں رات سب کچھ بہتر ہو جاتا ہے. لیکن یہ کیا معاملہ ہے کہ وہاں 300-400 بسیں جو ہیں وہاں ایک اذیت دینے کی کوشش، اس کی میں سمجھتا ہوں کہ غیر انسانی ایک رویہ ہے. باقی نہیں یہ تسلسل کے مسلمان، ساتھ ہے نا، جی یہ تسلسل یہ کے ہے، ساتھ ہے. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ جی یہ ہاں، تسلسل کے ساتھ ہے. جی ہاں. اس میں اس کا موازنہ کسی بھی چیز سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ معاملہ صحیح بالکل صحیح حق اور باطل کو الگ کر دینے والا ہے. تو یہ تسلسل کے ساتھ ہے. اس میں صحیح کسی صحیح. حکومت کی، فرد واحد کی، کسی دور کی کوئی قید نہیں ہے. پوری دنیا میں ایک ساتھ اور یہ مسلسل رہا ہے اور یہ رہے گا. لوگ جو صحیح. زیارت میں جاتے ہیں ان کو یہ بات ذہنی طور پہ آمادہ ہو کے جانی انہوں چاہیے نے کہ وہ انہوں نے اپنی فطرت دکھانی ہے، وہ ذہنی طور پہ تیار ہو کے دکھائیں گے. جائیں کہ یہ یزیدیوں سے ہی سامنا ہے، چاہے بالکل اپنے چاہے پرائے ہیں، وہ جو یزیدی بھی ہو. یزیدی ہیں، ہاں حسینی حسینی ہیں. تو یہ بے دو شک. بالکل ٹھیک. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی محترم افضال صاحب. بات ہے جی، پوری دنیا میں ساس نو کے جھگڑوں کے بارے میں بات کرتے ہیں، لیکن کبھی بھی یہ سننے میں نہیں آیا کہ ساس نے 50 بم نو پہ مار دیے یا نو نے 100 بم ساس پہ مار دیے. ٹھیک ہے. بات چیت سے مسائل الجھانے یا سلجھانے کی کوشش ہوتی ہے، لیکن پھر بھی مرد جو ہے نا، مرد حضرات اس کو اچھا نہیں سمجھتے. ٹھیک ہے. اچھا تو سمجھتے ہیں غیرت مند کو. واہ واہ، کیا بات ہے غیرت مند کی. ٹھیک اللہ حافظ. ٹھیک، بالکل صحیح. چلیں جی، مذاکرات سے یقیناً سارا کچھ حل ہو، اور بہت جگہوں پہ مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب بھی ہوئے، اور مذاکرات ہی کے ذریعے اب نواز شریف صاحب کو کہا گیا بریک لگائیں، آپ یہ جو احتساب کی اور یہ ساری کچھ جو آپ باتیں کر رہے ہیں، یہاں سے آپ پھر آگے نہیں جا پائیں گے. تو اب انہوں نے ڈیرے سعودی عرب لگائے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ دبئی جائیں گے، دبئی سے پھر پاکستان 21 اکتوبر کو. تو موسی صاحب، آئندہ ہفتے جب ہماری ملاقات ہوگی تب تک میاں صاحب آپ کو یقین ہے پاکستان میں پہنچ چکے ہوں گے؟ نہیں، بالکل پہنچ چکے ہوں گے، کیونکہ وہ پوری ضمانت کے ساتھ آ اچھا. رہے ہیں اور ضمانت کے جی ساتھ ہاں. آ رہے ہیں، اور انہوں نے یہ اقتدار اپنی نیکسٹ جنریشن کو منتقل کرنا ہے، اور یہ وہ کام ہاں پورا ہاں ٹھوس ہاں ہاں بنیادوں ہاں پہ ہاں. کر کے جائیں گے. میری اطلاع یہ تو یہ ہے، بڑی اہم، باقی خدا بہتر دل جانتا ہے. دکھانے والی بات کی ہے. دل تو دکھا ہے لیکن بات سچ کی آپ نے. ایک کال لے لوں کہ یہ واقعی وہ کتنے زیادہ ماشاءاللہ ایکٹیو ہیں ہمارے جو بابا سیاست ہیں، چاہے زرداری صاحب ہیں، چاہے میاں صاحب ہیں، جی، کہ آئندہ نسلوں تک ہم نے انتقال اقتدار جو ہے وہ کیسے کریں گے. پہنچانا ہے. اور اب ان سے تو وہ جو ایک ہے نا فطور کے جو ڈان لیکس آ جاتی ہیں کبھی کبھی، اور کبھی کبھی یہ مجھے کیوں نکالا، یہ دھکم پیل، اس سے نہیں تو یہ عاجزی کے ساتھ کیسے آگے بڑھنا ہے، یہ شاید یقیناً اسی طرف آگے بڑھیں گے. تو جی عمران صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی عمران صاحب، میری طرف سے بھی آپ کو السلام علیکم، اور مہربانی. آغا علی مرسی بھائی کو بھی السلام علیکم. جی شکریہ، وعلیکم السلام. تو میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. آپ نے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان شہید کی شہادت پر بات کی ہے، جی تو
पाकिस्तान में किसी मीडिया चैनल ने उस पर बात नहीं उठाई। इसकी क्या वजह है इमरान साहब? आपने मीडिया चैनल, अभी भी ये टिकर चल रहे हैं 10 बजे वहां पे, मैं देख रहा हूं ये एक बड़ा चैनल मेरे सामने है। आज जी किशोर कुमार जो इंडियन सिंगर है उनके गुजरे हुए कोई 30 साल हो गए, कभी टिकर चल रहा होता है हेडलाइन में आज ये फलां कव्वाल की बरसी है। तो लियाकत अली खान भाई हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे, क्या उनकी इतनी अहमियत भी नहीं है कि ये हेडलाइन के अंदर ही जगह दे दें? ये क्या, मुझे नहीं समझ आ रही कौन लोग हैं, कौन चला रहा है मीडिया वहां पे। जी हाँ, ये हाँ मामला ये बात जी जी ये मान से यहाँ पर जो है ना मान से अपने से हट गए हुए हैं और झंडा जो है ना बाहर का जदीदियत का उसी पर चल पे हुए हैं। सही। तो ये अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए और पैसे बनाने के लिए अदाकार की इतनी तारीफ करते थे, 24 घंटे चलते हैं और जो साफ बात होता है आदमी उसका जिक्र ही नहीं करते। सही है, सही है। तो ये बहुत शर्मनाक और अफसोस की बात है। चलो जनाब, और कुछ कहना चाहेंगे? आपका टॉपिक था ना शामे गांव में जी यजीद तक वाला। हाँ जी, तो ये वही आपका टॉपिक बहुत सही था, उसी पर चल पड़े हुए हैं, उसी रस्ते पर ही हैं यजीद और यजीद जैसे। ये पाकिस्तान का हाल भी इसीलिए ऐसा हो रहा है। चले भाई, आप भी आवाज उठाते रहिए, हम भी जितनी ताकत है आवाज उठा रहे हैं। बहुत शुक्रिया इमरान साहब। और मूसी भाई, सही बात आपने निशानदेही कि मकतूल का नाम लेंगे तो कातिल का भी लोग पूछेंगे कि ये नई जनरेशन पूछेगी हु वाज लियाकत अली, या कैसे लियाकत अली शहीद हुए, इसके पीछे कौन था। तो इसी वजह से चुप कर जाओ, ना ही ना लो। जैसे कहते हैं ना, मुहर्रम हराम आ गया, तारीखी वाकया था, चुप कर जाओ, वाकयात हो गए, बस आप नमाज रोजा पे कायम रहें। आपको नहीं होना चाहिए कि पीछे कौन था, यजीद को लाने वाला कौन था। तो यही हाल, उसी जैसे आपने बताया ना, वो जायरीन को जैसे रोकने वाले 1400 साल से वो लगे हुए अपने काम में, यहाँ पर जो हकायक है, मकतूल का कातिल कौन है उससे मुतालिक चुप करवाने वाले वो अपनी जगह लगे हुए हैं। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल वही है। देखें, डरता वही है ना, अगर फर्ज करें कोई नहीं चाहता कि उसका नाम आए और पता किया जाए कि मामला क्या है और बात तारीख में पीछे जाएगी, तो वो नहीं चाहते। वो क्यों चाहेंगे कि आज उनकी बरसी मनाई जाए और उसके ऊपर बात हो कि एक मरतबा टॉक शोज के अंदर ये डिबेट फिर खुलें कि वो इसने गोली मारी थी, उसको गोली मारने वाला कौन था और फिर उसके साथ क्या हुआ। ये तमाम चीजें खुलेंगी और उसके बाद फिर बेनजीर के साथ क्या हुआ और उसके बाद इमरान खान के साथ क्या हो रहा है और ये तसलसल के साथ इसके बेनिफिशरी कौन है और लोग रिटायरमेंट लेने के बाद पाकिस्तान में रहना पसंद क्यों नहीं करते और उनकी जायदादें पाकिस्तान से बाहर क्यों होती हैं, उनके बच्चे सब बाहर क्यों पढ़ते हैं। एक ढंग का हॉस्पिटल भी आज तक अपने लिए नहीं बना सके कि जिसमें अपना इलाज कराएं। लोग सवाल से सवाल निकलते चले जाएंगे। तो बेहतर है कि वो टिकर पे उस कत्ल को जगह ही न दी जाए, बिल्कुल खामोश हो जाए ताकि दिन निकल जाए और फिर अगले दिन का सूरज, अगले दिन के मसाइल, एक नया तमाशा रोज का है तो लोग भूल जाएंगे। तो सही बात, ये बिल्कुल सादा सी बात है। अस्सलाम वालेकुम फरूक भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरम, मुजाहिद हुसैन सईद अर्ज कर रहा हूं जी, लंदन से। जी मुजाहिद हुसैन सईद साहब, मेहरबानी। हजूर, गुजारिश ये है कि मैं अभी ज्वाइन किया है, थोड़ा सा पॉलिटिकल टॉपिक पे बात हो रही थी। जी जी। तो मैं अर्ज करूं कि लियाकत अली खान का जो कातिल था जी, उसके थी, उसको आज तक 2023 तक उसको बकायदा वजीफा दिया जाता है। ठीक है। उसकी बेवा को पाला गया, उसके बच्चों को पाला गया, उसके सिक्योरिटी दी गई उसको, और वो जो उसकी बीवी थी उसी सिक्योरिटी गार्ड ने उसके साथ शादी की, उसके 4 बच्चे हुए। अच्छा। और ये तारीखी हकीकत है, आप इसको सर्च कर सकते हैं कि आज तक जो जिन फोर्सेस ने उनको लियाकत अली खान को कत्ल कराया, उसके कातिल को, उसके नाम मुझे पता है, उसके बीवी और बच्चों का नाम पता है, वो आज तक तनख्वाह ले रहे हैं गवर्नमेंट से। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उनको पे कर रही है। गुजारिश ये है कि इस सारे क्राइसिस में
ریت کی دیوار ریت کی بوریاں تھی اسٹیبلشمنٹ کے آگے اور پیچھے ہو کے وہ ساری گیم چلا رہے تھے. اس کو وزیر اعظم بنا دیا, اس کو ہٹا دیا, شطرنج کا کھیل چل رہا تھا. عمران خان نے کیا کیا, اس نے ان کو ایکسپوز کر دیا. اب ریت کی بوریاں جو سیاستدانی کو سامنے ہٹ گئی, اب اسٹیبلشمنٹ کا پہلی بار عوام سے ٹاکرا ہوا ہے. اور وہ جو 75 سال سے رول کر رہے تھے نا, ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اس کو کیسے کنٹرول کریں, کیونکہ ان کی بادشاہت ختم ہو گئی ہے فاروق بھائی. ٹھیک ہے, یہ گرپ رکھنا چاہتے ہیں پاکستان کے اوپر تاکہ کوئی ان کے پر نہ مار سکے. اللہم صلی اللہ. بہت شکریہ, بہت مہربانی جی. بالکل صحیح ہے جی. یہ جو گتھیاں ہیں, کیوں ہمارا یہ جو حمود الرحمان کمیشن وہ کدھر گیا, بنگلہ دیش بن گیا, ملک ٹوٹ گیا, یہ قتل ہوا, پہلے مارشل لاز آئے, اور ابھی بھی کیونکہ ہم نے سیکھنا نہیں ہے نا موسی صاحب. ہم نے آج بھی اب یہ جو کیا نام ہے فرق حبیب کی جو پریس کانفرنس آئی ہے, یہ بتا رہی ہے کہ ہم نے بس ایک ماڈرن ہو گئے ہیں. ہم نے جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ پہلے جیب کترے یا جو ایک چور اچکے ہوتے تھے, وہ ایک الگ انداز ہوتا تھا ان کا ڈاکہ زنی کا, چوری کا. اب جو ہے وہ کمپیوٹر کے اوپر بیٹھ کے بھی آپ جو ہیک کر لیا سارا کچھ اور مال ادھر سے ادھر کر لیا. اب ہم نے جدید طریقہ اختیار کر لیا پاکستان کو بس اس کو ختم کرنے کا. باقی تو ایک مقصد تو وہی ہے کہ پاکستان کو تباہ کرنا ہے. بالکل ایسے ہے, بالکل ایسے ہی ہے. وہ تمام چیزیں ہیں آپ کے سامنے, پوری تاریخ ہے نا, لوگوں کے سامنے پوری تاریخ ہے. کب تک اس کو چھپائیں گے اور کب تک جو ہے وہ اس سے کنارہ کش ہوں گے. میڈیا کا دور ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے. بریکنگ ٹی وی پہ بعد میں چلتی ہے, اس کی فوٹیج سوشل میڈیا پہ پہلے وائرل ہو جاتی ہے. تو یہ تو ہونا تھا. مگر اب آپ دیکھیں جدھر پاکستان کو لے گئے, تمام نیچرل ریسورسز آپ کے پاس, آپ کی جیو پولیٹیکل لوکیشن ہے, اس سے آپ نے فائدہ نہیں اٹھایا. آج بھی کشکول لے کے بھیک مانگ رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے ہیں. تو کام تو انہوں نے اپنا کر دیا, کام تو وہ اپنا کر گئے ہیں. اور مزید شوگر کین کی طرح سے اس گندے کو بار بار گھما کے مشین میں ڈالا جاتا ہے کہ 2 قطرے اور نچوڑ لیں. وہ بھی کوشش ہو رہی ہے, وہ بھی آپ کے سامنے کوشش ہو رہی ہے. تو سلسلہ منوس جاری ہے, ابھی تک جاری ہے. اور افسوس کے ساتھ کہ ملک کے بہترین کہا جاتا ہے مفاد میں جاری ہے. ایک دعویٰ یہ کیا جاتا ہے کہ جو بھی ہم کر رہے ہیں کیا جا رہا ہے, اس سے ملک جو ہے وہ بہت بس ترقی کی ایسے کہ رفتار کو وہ پکڑنا مشکل ہوگا, ایسا چلے گا. تو یہ ایک دعویٰ ہے جس کا جی بالکل. السلام علیکم. صحیح بات ہے, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وہ ہمیں یاد ہے, ان کو پتہ نہیں یاد ہے یا نہیں. جی شاہ صاحب بہت شکریہ. فاروق بھائی بعض اوقات کال کرنی پڑتی ہے, علی بھائی بات کر رہے ہوتے ہیں تو انٹرپٹ کر دیتا ہوں. کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, ہم بیٹھے ہی سر آپ کے لیے. آپ کو, علی بھائی کو اور آپ کے دیکھنے سننے والوں کو پیار اور تعبر السلام. شکریہ. آپ کے جو کالر میں ہو سکتا آج میں فون کرتا ہوں, انہوں نے ایک بڑی پیاری بات کی. جی جو لاسٹ کالر تھے, انہوں نے کہا کہ عمران خان نے ان کو ایکسپوز کیا ہے. ٹھیک ہے, یہ حقیقت ہے. عمران خان کو فرشتہ نہیں ہے, اس سے بھی چند غلطیاں ہوئی ہیں. فاروق بھائی, انسان غلطی کا پتلا, انسان سے غلطی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. مگر اس آدمی نے پاکستان کو, کوئی مانے یا نہ مانے, اگر میرے ساتھ کوئی ڈیبیٹ کرنا چاہتا ہے, آئی ایم ولنگ ٹو ڈو سو. کسی جگہ پہ اگر کوئی ادھر آ کر لندن میں ڈیبیٹ کرنا چاہتا ہے تو میں اس کو, مانچسٹر سے آتا ہے کہیں اور سے, میں اس کو کرائے کا ٹکٹ بھی دوں گا, کرائے کے پیسے بھی دوں گا, کیونکہ ہمیں پیارے پاکستان سے پیار ہے. وہ ہماری ماں دھرتی ہے. فاروق بھائی, سیاستدانوں نے بھی اور جتنے بھی ادارے ہیں انہوں نے اس ملک کے ساتھ بہت کچھ یعنی کہ غلط برتاؤ کیا. میں اور لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا. یہ ملک سونے کی چڑیا تھی. یہ وہ ملک تھا جو آج سے کئی سال پہلے جس نے جرمنی کو قرضہ دیا تھا. جی ہاں. آج بیرون ممالک لوگوں نے پاکستان کو شکایت کی ہے کہ آپ کے ملک سے لوگ کچھ عمرہ کرنے کے لیے آتے ہیں, کچھ ہالیڈے بنانے کے لیے آتے ہیں, تو وہ آ کر ادھر بھیک مانگتے ہیں اور ہمارے ملک کی بدنامی ہوتی ہے. بٹ سیم ٹائم فاروق بھائی, اگر دوسری طرف دیکھا جائے, میں مجبور ہوں, ہم تو ورکنگ کلاس لوگ ہیں, جو ہمارے سربراہ ہیں وہ بھیک مانگنے چلے جاتے ہیں, تو گلہ کس کو کریں, صحیح ہے, کس کو کریں. اب وقت آ چکا ہے فاروق بھائی, پاکستان کے دشمن پاکستان کو ترقی کرنے نہیں دیتے. آج دیکھو انڈیا چاند پر چلا گیا,
देखें गुजरात में उन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा एक दफ्तर बनाया है, सबसे बड़ा दुनिया में, और इधर से लोग जाकर, बरतानिया से लोग जाकर उधर इलाज वगैरह कराते हैं, होटलों में खाते हैं, उनकी इकॉनमी में इजाफा होता है। हमारे क्या करते हैं फारूक भाई, इस पर कभी दोनों भाई आप प्रोग्राम रखें। अभी मैं कल परसों एक प्रोग्राम में गुजरखान के आदमी के साथ बात कर रहा था कि गुजरखान में एक स्मार्ट सिटी बनी है जी। स्मार्ट सिटी बनी है ओवरसीज के लोगों को, जैसे कि पाकिस्तान में हाउसिंग सोसाइटियां हैं, ये सब कुछ लूटने के लिए है और लूटते भी हैं बड़े स्केल पर। जो खरीदने वाला होता है, प्लीज मुझे इजाजत दीजिएगा, उनके इल्म में होता है, हो सकता है कि इसने गैर कानूनी तरीके से इधर से पैसा भेजा हो तो इसको टीका लगा दें। और खुद ये जो लोग आकर इधर मैनचेस्टर में, बर्मिंघम, ब्रैडफोर्ड में, ग्लासगो में प्रोग्राम करते हैं, और एक प्रोग्राम में मैंने इन लोगों को पकड़ा था। मैंने कहा कि आपकी प्रॉपर्टीज, सियासतदानों की प्रॉपर्टीज, डेवलपर्स की प्रॉपर्टी इधर लंदन में, मैनचेस्टर, पेरिस, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया, कनाडा, जर्मनी वगैरह वगैरह, और ओवरसीज के गरीब लोगों को जो खून पसीने की कमाई कमा कर आपको खिलाते हैं, है तो बेवकूफ है भाई। अगर आपने कुछ खरीदना है तो देख सुनकर खरीदें। दूसरी बात, पाकिस्तान जानबूझकर पाकिस्तानी ओवरसीज के लोगों को लूटते हैं। फारूक भाई, मैं एक आम आदमी हूँ, एक वर्किंग क्लास आदमी हूँ। बैंकों का काम बनता है कि जो इन्वेस्ट करने के लिए उधर जाए उसको एश्योरेंसेस दें कि भाई अगर आप मिलियन, हाफ ए मिलियन या जो भी इधर आकर इन्वेस्ट करते हैं, ये बैंक आपको सर्टिफिकेट देगा कि ये पैसा आपका लूज नहीं होगा। मजा आता है ना, ऐसे तरीके अख्तियार करें कि लोग इन्वेस्ट करने के लिए जाएं। फिर आखिरी बात में जो कहना चाहता हूँ भाई, खुद इनकी दौलत इधर पड़ी हुई है, बच्चे इनके उधर से इधर आ रहे हैं, जो कुछ भी उधर है वो पाकिस्तान से निकाल कर इधर ले आए, और हमको कहते हैं ओवरसीज के लोगों को आप डे नाइट मशक्कत करके जो कुछ आपके पास है हमें दे दो। ये सब इनके ड्रामे हैं, सियासत में भी इनके ड्रामे हैं। फारूक भाई, ये जो पीडीएम थी, सब ड्रामेबाज हैं इस मुल्क में। आखिरी बात, इस मुल्क में अगर आप टैक्सी के लिए अप्लाई करो, टैक्सी ड्राइवर बनना चाहते हो, तो आपको 25 किस्म के सर्टिफिकेट देने पड़ते हैं, पाकिस्तान से कंफर्म कराना पड़ता है, पुलिस से कंफर्म कराना पड़ता है। तो इन्होंने डाकू हमारे मुल्क में वज़ीर आज़म बना दिए, बड़े बड़े उर्दू पर बैठा दिए। भाई ये गुंडा कर दी है। यूरोप वाले भी, मैं इधर रहता हूँ, बरतानिया मेरा दूसरा होम है, मेरी सेकंड मदरलैंड है। मैं उतनी रिस्पेक्ट करता हूँ जितनी मेरा ईमान है, जितनी मैं पाकिस्तान से करता हूँ। मगर यूरोप के बारे में इमरान को क्यों निकाला गया? एक और बात थी, इमरान ने अभी जो कुछ सियासतदानों के साथ किया, उसके बाद उसने यूरोप का हिसाब भी लेना था। वो कैसे कि आप इधर, अगर मैं और आप जाएं बैंक में 5,000 पाउंड रखें तो पूछते हैं किधर से लाए हो। तो जो पाकिस्तान से सियासतदानों ने या बिजनेसमैनों ने इधर करोड़ों रुपया लाया, क्या यहाँ की हुकूमतों का हक नहीं बनता था कि भाई आपका गरीब मुल्क है, ये पैसा उधर से क्यों लूट कर ला रहे हो? क्या लीगली ला रहे हो या किसी प्रॉपर चैनल से आ रहा है? थैंक यू वेरी मच। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। और बहरहाल यहाँ पर वो जो हुआ भी ना, वो 170 जो मिलियन पाउंड की जो अलकादर ट्रस्ट का जो केस है, यहीं हुकूमत से गया था, जो मलक रियाज का जुर्माना था, और वहां पर हमने उसके साथ क्या किया ये भी हमारे सामने है। तो यकीनन एक चीज, क्योंकि आपके थोड़ी 2-3 मिनट है हमारे पास अजान ब्रेक पर जाने से पहले, ठीक है, वज़ीर आज़म हम बात की, नवाज शरीफ, इमरान खान ने बहुत ब्लंडर्स की, और आज जो फरक हबीब है उन्होंने जो बातें की हैं, 90% जो ब्लंडर्स हैं इमरान खान के, और जो उनकी ख्वाहिशात होती है, जो उनका माइंड सेट होता है। लास्ट प्रोग्राम में भी हमने बात की कि जब डॉक्टर अलवी और इमरान खान का एक टेलीफोन कन्वर्सेशन जो लीक हुआ था धरना दिनों में, तो इमरान खान ये नहीं कह रहे थे कि वो बहुत गलत हो गया, पीटीवी पे हमला हो गया, वो कह रहे हाँ बड़ा अच्छा हुआ है, ये दबाव और बढ़ेगा। तो ये जो माइंडसेट है ना इमरान खान का कि 10,000 बंदा हो जाए तो जर्नैल घबरा जाते हैं, तो ये उनका था और ये उन्होंने इस्तेमाल किया। और बिल आखिर, क्योंकि वो कहते हैं ना कि बिल्ली एक ऐसा जानवर है, शेर की खाला कहा जाता है, वो शेर को चाहे जितना भी प्यार करे दरख्त पे चढ़ना नहीं सिखाएगी। तो ये हमारे जो लीडर हैं वो खुद अपने शेर बना दिए जाते हैं, ठीक है, पॉपुलर भी हो जाते हैं, तो उनको नहीं पता होता कि जब उनको थोड़ा सा भी एक जरूरत पड़ती है
तो हस्बे जायका उनको फिर मोतदल या एक हमवार सतह पे भी लाया जाता है। इस वक्त वो लाए गए हैं और उसके अंदर उनकी अपनी कमजोरियां हैं, बहुत से वीक पॉइंट्स। अब तोशा खाना का जो मामला है, साइफर का जो मामला है, गो के बज़ाहिर लगता है कि नहीं इसमें कोई इतनी बड़ी कोई बहुत बड़ा ब्लंडर नहीं है, लेकिन उससे बड़ा ब्लंडर जरूर है कि जो मियां साहब के बारे में हालांकि तफ्तीश या जैसे राना सनाउल्लाह हैं, 15 किलो हेरोइन के बजाय मॉडल टाउन सानिया उसकी तहकीकात नहीं की। नवाज शरीफ को निकाला गया, यहाँ के फ्लैट्स, वो कतरी खत और वो कैलबरी फाउंट वो कहां से आया उस पर नहीं निकाला तो जी बेटे से आपने तनख्वाह क्यों नहीं ली। यानी इस किस्म के हमने वो ब्लंडर्स किए हैं इंसाफ देने वालों ने भी। तो ये चीजें हैं, निकालने के ऊपर आपने निकाला तो ऐसे कमजोर फैसलों के बाद निकाला, यकीनन फिर उनका और दिल बड़ा हो गया। और अब इसीलिए हमने जो पहले भी बात की थी कि इमरान खान को अब वो ना उगल पा रहे हैं ना निगल पा रहे हैं, उनका करना क्या है अब ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। मियां साहब तो गए हैं, बहुत से इंश्योरेंस के बाद गए हैं। अब कल खुर्शीद शाह साहब बैठे हुए तो वो कह रहे जी ये क्या होगा कि मियां साहब बगैर किसी ट्रायल के ही अगर जलसागाह पहुंच गए तो ये तो बहुत बड़ी एक इदारों के साथ ज्यादती होगी। लेकिन ये है कि आज उनके दिन हैं, जैसे इमरान खान के दिन थे 2018 में। मियां साहब जेल में थे, अब शायद उनकी बारी, इमरान खान की बारी है। लेकिन बात यही है कि इससे पाकिस्तान का कोई फायदा नहीं। बिल्कुल, मैं वही कह रहा हूँ ना, कभी विलन का पल्ला भारी, कभी हीरो का भारी। एक फिल्म है जो 70 साल से आप देख रहे हैं और हर दफा वो जो है वो एक नई ब्रांडिंग के साथ, नए ब्रेक बम्पर्स के साथ, नए टाइटल्स के साथ वो आ जाती है। स्टोरी वही है, बस वो कैरेक्टर्स थोड़े से ऊपर नीचे किए जाते हैं और बाकी उसकी जो है वो सजावट का सामान मुख्तलिफ कर दिया जाता है, मुख्तलिफ स्लोगन्स। स्टोरी वही चल रही है, वो वही उसको फॉलो किया है। 70 साल से हम फिल्म देख रहे हैं, मुझे क्यों निकाला और जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, कशकोल तोड़ो मुल्क सवारो, और ये तमाम नारे मुख्तलिफ चलते चले आए। तो ये भी कब तक चलेगा ये नहीं पता, अभी तो चल रहा है फिलहाल। तो बिल्कुल सही नाज़रीन, प्रोग्राम जारी है लेकिन अब थोड़ी देर में